والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم خاتم النبيين وآل الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون مگر وعدہ کر لیا تھا کہ روز پورا سلسلہ نہیں پورا کروں گا. بہرحال فلاح اس کو میں نے عرض کیا کہ یہ اتنی وسیع اور ہمگیر لفظ ہے جس کے لیے واحد اور مفرد کلمے سے ترجمہ دوسری زبان میں دشوار ہے. بہرحال مفسرین اس کی تشریح یوں کرتے ہیں کہ فلاح یہ جو معنی ہے اس کے یجمع خیرت دنیا والآخرت, اس میں دنیا اور آخرت دونوں کی بہتری, یہ اس کا مفہوم ہے. اور اس کے لیے کل میں نے عرض کیا تھا کہ اسلام اگر دین روحانیت ہوتا تو اسے فقط آخرت سے مطلب ہوتا, دنیا سے مطلب نہ ہوتا, مگر کیونکہ وہ دین روحانیت نہیں ہے وہاں معیار یہ ہے کہ آتنا فی دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنا, ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر, اس لیے نجات کے بجائے فلاح کی لفظ وہ یہاں بھی ہے. یہاں آغاز کلامی میں قد افلاح سے شروع ہوا ہے کہ فلاح ان کے لیے ہے, اور سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتوں میں علیہ السلام کے بعد جو ہے وہ قرآن کو کہا گیا ہدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب یقیمون الصلاۃ مما رزقناهم ينفقون, اور پھر آخر میں کہا گیا ہے اولئک علی ہدن من ربہم واولئک هم المفلحون. یہ لوگ ہدایت پر قائم ہیں اپنے پروردگار کی طرف سے, اور یہ لوگ فلاح پانے والے ہیں. معلوم ہوا کہ یہ 18ویں پارے کے سورہ مومنون کی آغاز کی آیتیں یہ بھی معیار فلاح کو بتا رہی ہیں, اور وہ سورہ بقرہ کے ابتدائی حصے کی آیتیں وہ بھی معیار فلاح کو بتا رہی ہیں. اب یہاں اس کا وقت پہ خاص جس کو سرنامہ بیان قرار دیا گیا فلاح کا, وہ ہے المومنون. قد افلح المومنون, فلاح پائی مومنون نے. مومنون یعنی ایمان رکھنے والے, لیکن یہاں یہ نہیں بتایا کہ ایمان کاہے پر رکھنے والے, وہاں سرنامہ قرار دیا متقین کو. پہلا وقت اس کا الذین یؤمنون, وہ جو ایمان رکھتے ہیں, اور وہاں ایمان کے لیے متعلق فوراً ذکر کر دیا کہ الذین یؤمنون بالغیب. فلاح ان مومنین کے لیے ہے جو غیب پر ایمان رکھتے ہوں, یعنی جو غیب پر ایمان سے کترائے فلاح کا اقدار
नहीं है। अब ये गैब क्या है? गैब वो है कि जो एहसासात और मुशाहदे के हुदूद से बाला तर है, एहसास और मुशाहदे के हुदूद से मावरा है, वो गैब है। अब यहाँ एक तो कुल्लियतन गैब के मुकाबले में महार उनका है, क्योंकि जो हर चीज के लिए कहते हैं कि मुशाहदा जब तक न हो उस वक्त तक वो मानने के काबिल नहीं है। वो जिनको मददीन कहते हैं, जिनको देरीन कहते हैं, तो वो कहते हैं कि मुशाहदे पर बुनियाद होना चाहिए मानने की है और किसी चीज़ के कबूल करने की। ये मुशाहदे में ना हो और यानी एहसासात के हदूद से बाहर हो, ये चीज़ वो कहते हैं कि ये कोई चीज़ नहीं है। तो मुतलक गैब का इनका एक तबका है कि जो किसी एक मंजिल पर जाके गैब की रुक जाता है, वो वहाँ कहता है कि ये गैब, गैब पर ईमान, ये गाइब को मानना ऐसे को कि जो हुदूद मुशाहदा में नहीं है उसको तस्लीम करना और फिर उसका इंतज़ार करना, ये हमारे समझ में नहीं आता। उसका मजाका उड़ाते हैं। मैं कहता हूँ कि वो जो कुल्लियतन मुनकिर हैं उनसे वो तो जैसे गलत उसूल बना लिया है, तो उन पर तो बुनियादी बहस बाद को है। लेकिन जो गैब पर ईमान रखने की आयतें पढ़ते हुए फिर भी गैब पर एतिकाद लाने से इसलिए बचे के ये गैब है, वो अलग किसी बुनियाद पर इनकार करे और बात, लेकिन सिर्फ गायब होने की बिना पर इनकार कर रहा है तो फिर किसी गैब को न माने। तब वो गोया उसूल गलत सही मगर बावसूल है। तो मैं कहता हूं कि पहले इन्हीं से गुफ्तगू हो कि जो कुल्लियतन गैब से नहीं मगर किसी गैब से इसलिए कदम पीछे हटाते हैं कि ये गैब है। तो मैं कहता हूं कि अगर ये बुनियाद है कि गैब है, हाँ बिला वजह गैब को न मानिए, लेकिन जिस बुनियाद पर हर गैब को माना हो उस बुनियाद के होते हुए फिर भी गैब को नहीं मान रहे हैं। तो अब सवाल यह है कि अगर आप गैब को नहीं मानते हैं तो फिर शुरू से दीन की बुनियाद ही को न मानिए, इसलिए कि दीन की बुनियाद उस जात के मानने पर है कि जो गैबुल गुयूब है। कोई गैब वो होता होगा कि हमने नहीं देखा, कुछ लोगों ने देख के बताया है। यूं तो कितने हैं आप में से जिनके लिए मक्का मुअज्जमा गायब है, कितने वो हैं जिनके लिए मदीना मुनव्वरा गायब है, कितने वो हैं जिनके लिए यूरोप के शहर गायब हैं, मगर कोई इसलिए इनकार करता है कि क्या मालूम हमने तो देखा नहीं। हो सकता है कि जितने आके कहते हों कि हम गए हैं और हमने यूं वहाँ सैर व सियाहत की है या इबादत की है, ये सब यूं ही कहते हों। कोई शख्स अगर ये कहे कि चूंकि हमने नहीं देखा लिहाजा गलत है, तो कोई साहिब अक्ल उसको साहिब अक्ल मानेगा? इसलिए कि खुद नहीं देखा मगर हजारों देखने वाले, लाखों देखने वाले, बेशुमार देखने वाले,
वो बता रहे हैं, वो कह रहे हैं, अपने मुशाहदात बयान कर रहे हैं, तो मालूम होता है कि बहुत सी अनदेखी बातें उन लोगों के कहने से मिसल देखे वे हो जाती हैं जो देखने के दावेदार हों। लेकिन यहाँ उस गैब को मानना है कि किसी उसकी तरफ दावत देने वाले ने ये नहीं कहा कि हमने देखा है। आदम ने मुशाहदे का दावा नहीं किया, नूह ने मुशाहदे का दावा नहीं किया, मूसा ने दावा मुशाहदे का नहीं किया। अगर मुशाहदा किए हुए होते तो सवाल क्यों करते? हालांकि सवाल भी हमारे नज़दीक अपनी तरफ से नहीं किया, कुछ जाहिलों को समझाने को किया। बहरहाल कोई उसकी तरफ का दावत देने वाला इसका दावेदार होके उसने दावत नहीं दी के हमने देखा है तो मानो। जी नहीं, मुशाहदे का दावा किसी ने नहीं किया। तो ऐसी गैब हस्ती है कि जिसको आंखों से किसी ने नहीं देखा, और किसी को आंखों से न देखा हो खुद बेदारी में तो ख्वाब में आदमी देखता है, मगर ये वो रात है कि जो ख्वाब में भी नजर नहीं आई मानने वालों के। हाँ हैं कुछ दावेदार जिन्होंने कहा हो कि हमने ख्वाब में देखा बहुत दफा, तो मैं कहता हूँ एक अकली उसूल कि ख्वाब में वही चीज देखी जा सकती है जो बेदारी में देखी जाए। मसलन खुशबू ख्वाब में भी सूंघी जाएगी, देखी नहीं जाएगी। आवाज ख्वाब में भी सुनी जाएगी, देखी नहीं जाएगी। जो चीजें छूने से मुताल्लिक हैं ख्वाब में भी वो छूने ही से समझ में आएंगी। सुनकर या आंखों से देखकर नहीं मालूम होता है कि दौरे एहसास बदल जाए ख्वाब और बेदारी का, मगर नौयत एहसास नहीं बदलती। तो अब वो जात जो बेदारी में न देखने के काबिल हो, न सुनने के काबिल हो, न छूने के काबिल हो, न सूंघने के काबिल हो, किसी हादसे के हुदूद में असीर न हो, वो ख्वाब में भी देखी नहीं जा सकती। अगर कोई कह रहा हो कि हमने देखा है तो किसी और को देखा होगा। जैसे दुनिया में दावेदार खुदाई के बन गए, वैसे ख्वाब में भी खुदा बन के कोई आ गया होगा। तो वो हुदूद मुशाहदा में इन आंखों के हुदूद में नहीं आ सकता। हाँ, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने एक बलीग अंदाज में एक दफा किसी ने पूछा कि हल रहे तरफ तक आपने अपने परवरदिगार को देखा है, तो आपने पहले फरमा दिया कि वकैफा आबुदु रब्बन लम अरहु, और फिर इबादत क्यों कर करता हूँ ऐसे रब की जिसको देखा ना हो। अब चूंकि सुनता रहा था इसी जबान से वो कि नहीं वो हुदूद मुशाहदा में नहीं आता, तो वो फिर जरा सर हैरान हुआ, तो आपने फरमाया कि ला तराहुल उयून बिल अबसार वलाकिन तराहुल कुलूब बिहकायकिल ईमान। उसको ये कासे सर वाली आंखें निगाहों से नहीं देखती हैं, उसको दिल और ज़मीर वो अपने बसीरत की आंखों से देखते हैं। फिर तो अब अगर कोई गैब किसे इनकार करना चाहता है गैब कर होने की बिना पर, तो फिर उस जात का इनकार कर दे तो फिर दीन की बुनियाद ही नहीं कायम होगी,
جیسا امیر المومنین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا افضل الدین افضل الدین معرفت دین کی پہلی بندل سنگ بنیاد اسے سمجھنا ہے اسے جاننا ہے اسے پہچاننا ہے تو معلوم ہوا کہ سب سے پہلی جو بنیاد ہے دین کی وہ غیب ہے اس کے بعد اب اس کے آگے بڑھئے اب جتنا دنیا مان رہی ہے اسی کو کہوں کہ اب توحید سے آگے بڑھے تو پھر رسالت کی منزل آ گئی تو میں کہتا ہوں کہ رسول کو آنکھوں سے دیکھ کے مانا یہاں کہ یہاں رسول کو آنکھوں سے دیکھ کے مانا ارے ہم نے نہیں مانا آنکھوں سے دیکھ کے ہم اس دور میں تھے نہیں مگر انہوں نے شروع میں مانا وہ تو آنکھوں سے دیکھ کے مانا میں کہتا ہوں جی نہیں آنکھوں سے دیکھ کے کسی نے نہیں مانا جنہوں نے واقعی مانا ہو انہوں نے بھی آنکھوں سے دیکھ کے نہیں مانا رسول کو کیا آنکھوں سے دیکھ کے مانا حضور رسول کو آنکھوں سے دیکھتے ماننے تو شکل و شمائل دیکھ لیتے اور قد و قامت دیکھ لیتے صورت مبارک دیکھ لیتے مگر ایمان ان چیزوں پر نہیں لانا ہے جو آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں صاف لفظوں میں کہوں کہ زلف مبارک پر ایمان نہیں لانا ہے دندان مبارک پر ایمان نہیں لانا ہے رخسار مبارک پر ایمان نہیں لانا ہے ایمان لانا ہے رسالت پر وہ جو جزو دین ہے وہ رسالت ہے یہ سب تاریخی حقیقتیں ہیں اور یہی فرق ہے تاریخ اور عقائد میں کہ جہاں تک حدود مشاہدہ ہیں وہاں تک تاریخ اور جہاں مشاہدے کے حدود سے بالا تر ہوا وہاں عقائد دینی صلوات دیجیے بلند پھر بلند آواز تو جو چیزیں مشاہدے سے متعلق ہیں ان پر ایمان نہیں لانا ہے ایمان لانا ہے ان کے صفت رسالت پر ایمان لانا ہے اس پر کہ یہ اللہ کے رسول ہیں تو رسالت کو کیا آنکھوں سے دیکھ کے مانا حضور رسالت کے معنی بھیجا ہوا جب بھیجنے والے کو نہیں دیکھا تو بھیجنا کیا دیکھیں گے بھیجنے والی ہی ذات حدود مشاہدہ سے باہر ہے تو اب جسے بھیجا ہے اسے کیا دیکھیں اور یہ بھیجنا بھی وہ سا بھیجنا نہیں ہے جو آنکھوں سے دیکھا جائے میں کہہ رہا ہوں ذرا غور کیجئے کہ یہ جو رسول رسول ہر ایک کہہ رہا ہے اور رسول کے معنی بھیجا ہوا تو اس نے رسول کے معنی پر بھی غور کیا ہے رسول کے معنی ہے جو بھیجا جائے تو جب کہا کہ بھیجا گیا تو اس کے معنی ہے کہ بھیجنے والے میں اور جن کی طرف بھیجا گیا ہے ان میں کوئی فاصلہ ہے جو میرے پاس آدمی بیٹھا ہو اسے میں کچھ دینا چاہوں تو بھیجوں گا نہیں اس کے سپرد کر دوں گا لیکن وہ صاحب جو وہاں بیٹھے ہیں میں ان کو مجھے کچھ پہنچانا ہو تو پھر بھیجنے کا سوال پیدا ہوگا اس وقت بھیجا جا سکتا ہے جب فاصلہ درمیان میں ہو لیکن یہاں ذات وہ ہے جو حدود جسم و جسمانیات میں مقید نہیں ہے جو جسم و جسمانیات کے اندر نہیں ہے قرآن نے کہا ہے کہ وہ رگ گردن سے زیادہ قریب ہے تیمارداروں سے کہا ہے کہ تم جو پاس بیٹھے ہو نبض دیکھ رہے ہو سینے پر ہاتھ ہے نفس کی آمد و شد دیکھ رہے ہو
نحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون, ہم تم سے زیادہ اس کے قریب ہیں لیکن تم دیکھتے نہیں ہو. تو جو ذات اتنی قریب ہے, جسم و جسمانیات سے بری ہے, اس کے یہاں فاصلے کا تصور کہاں؟ اگر فاصلے کا تصور نہ ہو تو بھیجنے کا تصور کہاں؟ اگر بھیجنے کا تصور نہ ہو تو رسالت کے معنی کیا؟ تو معلوم ہوا کہ رسول اللہ کہہ دینا آسان ہے اور سمجھنا مشکل ہے. کیا معنی بھیجے گئے؟ وہ کہیں 10 لاکھ میل پر تھا اور ہم اس سے 10 لاکھ میل دور تھے, تو اس نے بھیجا. تو اس بھیجنے کے کیا معنی ہیں؟ یہ بھیجنا ہی مشکل بات ہو گیا. اور اگر اس کو سمجھانے کی رسالت پر ایمان کیسا ہو؟ تو اب اس معاملے کو حل کرنے کے لیے میں کہتا ہوں روز مرہ کی اپنی ایک بات کو سمجھ لیں تو شاید اس کو سمجھ لیں. ہر نماز جو کوئی آدمی پڑھے تو اس میں نیت کرتا ہے قربتن للہ, وضو کرتا ہے قربتن للہ, حج کرتا ہے قربتن للہ, یعنی عبادتوں کے نام بدلتے گئے اور قربتن للہ ہر ایک کے ساتھ ہے. اور بنیاد عبادت کی قربتن للہ ہے. اگر سب کچھ جو وضو میں ہوتا ہے وہ کر لیا اور قربتن للہ نہ ہوا تو صفائی خوب ہو گئی لیکن جس کا نام وضو ہے وہ نہیں ہوا. جو جو نماز میں ہوتا ہو وہ سب کر لیا لیکن قربتن للہ نہ ہوا تو اٹھا بیٹھی ہو گئی. لیکن نماز نہیں ہوئی, جتنا حج میں ہوتا ہے سب کچھ کر لیا لیکن قربتن للہ نہیں ہوا تو سفر مکہ ہو گیا, سیاحت ہو گئی, تجارت کرنا ہو تو تجارت ہو گئی, کوئی مفاد سیاست ہو تو وہ ہو گیا, لیکن ایک عدد حج نہیں ہوا. معلوم ہوا کہ عبادتیں جتنی ہیں ان کی بنیاد قربتن للہ پر ہے. قربتن للہ کے معنی کیا؟ اللہ سے نزدیک ہونے کے لیے. تو بس یاد رکھیے کہ اگر اس قرب کے معنی سمجھ لیں تو اس بوجھ کے معنی سمجھ لیں گے جس کی وجہ سے رسالت ہوتی ہے. اس قرب کے معنی کیا ہیں اللہ سے قریب ہونے کے لیے؟ کیا یہ قرب مسافت ہے کہ اس نماز سے پہلے 1000 میل کا فاصلہ تھا اور اب اس کے بعد 999 میل کا فاصلہ رہے گا؟ تو پھر یہی ہے کہ جب لامکان ہے تو یہ تصور قرب کا غلط ہے. تو پھر آخر یہ نزدیکی کیا ہے؟ اب یہ اپنی روزمرہ کی بات تھی اور اس کے معنی نہیں سمجھ میں آ رہے ہیں. تو میں نے جب اس پر غور کیا تو یہ سمجھ میں آیا کہ جیسے نہ وہ دوری فاصلے کی ہے نہ یہ نزدیکی فاصلے کی ہے, وہ منزل ہے کمال مطلق کی. جتنا ہم نقائص میں زیادہ گرفتار ہیں اتنا کمال مطلق کی منزل سے دور ہیں. ہر عبادت کا مقصد یہ ہے کہ نفس پر کچھ جلا ہو, کچھ برائیاں گھٹیں, کچھ اچھائیاں نفس میں بہیں. تو جتنا اچھائیاں بہیں اتنا ہم منزل کمال مطلق سے قریب ہوئے. یہ ہر عبادت کا مقصد ہے. ہر عبادت اسی لیے ہے. اسی لیے نماز ہو جاتی ہے 10 منٹ میں, لیکن قرآن نے کہا کہ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یہ بری باتوں سے روکنے والی چیز ہے.
तो हाथ पकड़ के थोड़ी रोकती है। मतलब यह कि अगर नमाज सही मानी में नमाज हुई है तो नफ्स में वो कैफियत पैदा होगी कि बुराइयों की तरफ न जाए। फिर बोले नवाज से सलावत। रोजे का हुक्म दिया तो वही यही कहा कि लाल लकुम तत्तकून, ताकि तुम में तकवा पैदा हो जाए। यानी हर इबादत खत्म हो जाती है अपने वक्त पर, लेकिन असर अपना बाद में। अगर सही इबादत है तो छोड़ जाना चाहिए, वो असर नफ्स में कायम रहे। जो उस इबादत के बाद भी इंसान को रोकता रहे बेराह रवियों से, बुराइयों से, तो ये मकसद है कि जितना ये मकसद ज्यादा पूरा होगा, जितना नफ्स में दिया ज्यादा होगी, उतना ही उस मंजिल जलाल और तहारत और कमाल से करीब तर होगा। तो मालूम हुआ कि ये कुर्ब जो है ये बेतिबार वस्फ है, बेतिबार सिफात के है। तो अब वो बोझ भी दूरी जो है वो इसी लिहाज से होगी कि वो पूरे तौर से सादिक है। जितने हम किस्ब में ज्यादा गिरफ्तार हैं, सच्चाई से ज्यादा दूर हैं, उतना उसकी मंजिल से दूर हैं। वो अमानत को पसंद करता है, हम जितने ज्यादा अमानतदारी से दूर हैं उतना उसकी मंजिल से दूर हैं। तो खल्क़े खुदा गुनाहों में गिरफ्तार, नकाइश में गिरफ्तार होते हुए उस मंजिल कमाल से दूर है, लिहाजा दूर है। जब तो भेजने की जरूरत है। तो ये मकान की दूरी नहीं है, ये सिफात की दूरी है। और यही एक शान रिसालत कर सबूर है जो दुनिया को होना चाहिए कि अब ये गौर कीजिए कि जो भेजा जाएगा वो भेजने से पहले भेजने वाले से नजदीक होगा या उनके नजदीक होगा जिनकी तरफ भेजा जाए। अब ये शान रिसालत का बयान है, जरा बुलंद आवाज से सलावत। अगर जो भेजा जा रहा है वो भी उतनी ही दूर हुआ तो खुद उसकी तरफ किसी के भेजने की जरूरत है। वो भेजा क्यों कर जाएगा? मालूम है कि जो भेजा जाएगा वो भेजने से पहले उसके करीब होगा जो भेजने वाला है, उनके करीब नहीं होगा जिनकी तरफ भेजा जा रहा है। और यहाँ ये दूरी जो है ये फासले की दूरी नहीं है, ये औसाफ की दूरी है। तो फिर तस्लीम करेगा, करना पड़ेगा कि जो भेजा जा रहा है वो उन गुनाहों में बुराइयों में गिरफ्तार नहीं है। अब इसका नतीजा इल्मे कलाम की जबान में कह दूं कि इसका मतलब यह है कि वो इस्मत नतीजे रिसालत नहीं है, रिसालत नतीजे इस्मत है। अब उर्दू जबान में इसकी तशरीह कर दूं कि ये नहीं है कि रसूल बनाया तो मासूम हो गया, बल्कि मासूम था इसलिए रसूल बना। हाँ, उसका इल्म हुदूदे, उसका इल्म हुदूदे मुशाहदा में असीर नहीं है, उसको तजुर्बे की जरूरत नहीं है। ये हमारा इल्म होगा जो मोहताज तजुर्बा है। इसलिए किसी को 10-20 बरस देख लें कि ये सच्चा है, ईमानदार है, तब समझेंगे कि ये सच्चा और ईमानदार है। मगर उसका इल्म हुदूद मुशाहदा में असीर नहीं है, क्योंकि वो खुद ज़र्फ़ मकान, ज़र्फ़ ज़मान और मकान के हुदूद में असीर नहीं है, मुकय्यद नहीं है। लिहाजा उसका इल्म भी
حضور زمانہ میں مقید نہیں ہے. تو میں نے جو عرض کیا تھا کہ رسالت نتیجہ عصمت ہے, مگر رسالت کا عطا کرنے والا چونکہ وہ ہے, لہذا وہ یہ ضرورت اس کے لیے نہیں ہے کہ وہ کچھ برس دیکھ لے کہ ہے معصوم یا نہیں تب رسالت عطا کرے, بلکہ علم غیب کے آئینے میں جسے دیکھتا ہے کہ یہ معصوم ہے اسے ازل میں تاج رسالت پہنا دے. صلوات بھیجیے بلند آواز. اب اسے علمی زبان میں عرض کروں تو بوجھل ہو جائے گا, عام زبان میں یہ ہے کہ پھر زمانے کے لحاظ سے یہ نہیں ہے کہ عصمت پہلے ہو بعد میں رسالت ہو, مگر حقیقت کے لحاظ سے وہ اس پر مبنی ہے, یعنی چونکہ یہ معصوم ہے لہذا اس نے رسول بنایا ہے, مگر زمانے کے لحاظ سے یہ نہیں ہے کہ کچھ عرصے تک دیکھا اس نے کہ معصوم ہے تب اس نے رسول بنایا. جی نہیں, وہ ازل میں جانتا ہے کہ کون معصوم ہے اور کون معصوم نہیں ہے, لہذا وہ جب بھی بعثت ہو تاریخی حقیقت کے لحاظ سے کوئی شک نہیں کہ 40 برس کی عمر میں مبعوث پر رسالت ہوئے, لیکن اسے میں یہ کبھی نہیں سمجھا ہوں کہ 40 برس کی عمر میں نبی ہوئے. جب خود اس صادق کی زبان سے میں سن چکا کہ کنت نبیاً وآدم بین الماء والطین, میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کا پتلا آب و گل میں تھا, اور ماشاءاللہ صاحبان فہم ہیں اس وقت بھی نبی تھا, نبی ہوا نہیں. اس کے معنی یہ ہے کہ آغاز نبوت اب بھی ہمیں معلوم نہیں ہوا. اس کو ایک عام مثال کے طور پر میں یوں پیش کیا کرتا ہوں کہ حضور اب کوئی کبیر السن ہو سکتا ہے مجھ سے بھی زیادہ کوئی بزرگوار ہوں اور وہ اس دور کے ہوں, اب تو خیر سالِ ولادت وغیرہ نوٹ بک پر لکھ لیا جاتا ہے, مگر پرانے زمانے میں یہ چیزیں نہیں ہوتی تھیں, اس کی پابندی نہیں ہوتی تھی, تو فرض کیجئے کہ سالِ ولادت صحیح طور سے ان کا محفوظ نہ ہو اور اس وقت میں ان سے پوچھا جائے کہ آپ کی عمر کتنی ہے, بشرطے کہ بڑے بوڑھے ایسے نہ ہوں کہ جو اپنی بزرگی سے شرماتے ہوں اس لیے عمر کم بتانا چاہیں, نہیں ایسے ہوں جو اپنی بزرگی پر نازا ہوں اور صحیح واقعی بتانا چاہتے ہوں کہ میری عمر کتنی, مگر اب وہ سوچ کے کہیں کہ کیا بتائیں, صحیح طور سے تو ہم کہہ نہیں سکتے کہ ہماری عمر کتنی ہے. اب اس دور والوں کے لیے تو حدود تصور سے باہر ہوگا, مگر ہم ایسوں کے ابتدائی عمر میں ایسے افراد تھے جو غدر سن 57 کا حوالہ دیتے تھے کہ بھائی یہ سمجھ لو کہ جب وہ غدر جو اب جہاد آزادی کے نام سے ہے تو دور کے لحاظ سے لفظیں بدلتی ہیں, جو برسر اقتدار ایک وقت ہے وہ اسے غدر کہتا تھا, اب جب تختہ الٹا تو اب وہ جہاد آزادی ہوگی. تو بہرحال وہ 57 میں جو ہوا ہو, غدر ہو یا جہاد ہو, وہ تو بہت دفعہ جنگیں جو ہیں وہ جہاد کے نام سے موسوم ہو جاتے ہیں, اب وہ کوئی اسے جہاد مانے کوئی نہ مانے, بہرحال وہ جو کچھ ہوا تھا 57 میں اس کو انہوں نے حوالہ دیا کہ ہم غدر 57 میں. بھائی یہ سمجھ لو کہ غدر 57 میں ہم اچھے خاصے تھے, تو اب والوں کے لیے تو جو قدیم حوالہ دیا جائے گا وہ بہت ہی حادث ہوگا, بہت ہی نیا ہوگا, ممکن ہے تقسیم ہند کا حوالہ دیا جائے کہ وہ جب ہندوستان دو حصوں میں تقسیم ہوا, اب ہمارے سامنے وہ جو آنکھوں کے سامنے کی بات ہے تو ہم اس کو
قدامت میں نہیں پیش کریں گے کوئی اسے پیش کرے گا لیکن اب اس وقت ہمارے بچپن کے دور میں وہ غزل 57 وہ ایک خط تھی اس کا مطلب یہ ہے کہ غزل 57 میں اچھے خاصے تھے تو ہم سمجھو اوہ ان کی کتنی عمر ہے اب پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں اپنے رسالت کی قدامت بتانا چاہتے ہیں ماشاءاللہ اردو ادب والے بھی مجمع میں ہوں گے میں کہتا ہوں کہ اب پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنے نبوت کی قدامت بتانا چاہیں تو کن الفاظ میں بتائیں کیونکہ اس وقت کی مسافت زمانہ کا کوئی سنگ میل بھی تو ہمارے سامنے نہیں ہے تو حوالہ کاہے کا دیا جائے لہذا بشر نہیں ابو البشر اور ابو البشر کی بھی وہ منزل جب ابھی وہ مجسم شکل میں نہیں آئے ہیں بلکہ عالم عناصر میں ہیں اب الفاظ کی مدد سے تو ہمیں وہاں تک پہنچا دیا لیکن اب اس کے بعد تو الفاظ نہیں رہے لہذا اس کا بھالا دے کے کہا کہ وہ اس وقت جب آدم کا پتلا آب و گل میں تھا یعنی ابھی مجسم شکل میں بھی نہیں آیا تھا روح کا پھونکا جانا کیا ہے وہ تو بہت بعد کی منزل ہے ابھی جب آب و گل میں تھے اس وقت بھی اب ذہن کو وہاں تک پہنچا دیا اس وقت بھی میں رسول تھا نبی تھا اب ہم جو کر سمجھے کہ ہیں کب سے نبی تو ظرف زمان میں ایک حد تک پہنچا کے پھر ہمارے ذہن کو آگے بڑھنے کا موقع دے دیا ویسے ہی جب قرب کے لیے ظرف مکان کہا تو لفظوں کی مدد سے تو قاب قوسین تک پہنچا دیا اب یہ بہت قریب گویا مسافت ہو گئی لیکن قاب قوسین کہہ کے اگر لب قدرت رک جاتے خاموش ہو جاتے ساکن ہو جاتے تو پھر ان کی رفعت کے اوپر حد قائم ہو جاتی لہذا کہہ دیا کہ بلکہ اس سے نزدیک تر اب کتنا زیادہ نزدیک اس کی حد نہیں بتائی کہ اب جتنا فہم و وہم و امکان و تصور میں گنجائش ہو اتنا آگے بڑھ جاؤ بس خدا خدا رہے بندہ بندہ رہے اللہ اللہ رہے رسول اب یہ ذات یہ ہستی اب اس کی رسالت اس وقت سے ہے تو اب کیونکہ میں کہوں کہ 27 رجب اور 40 برس کی عمر میں یہ نبی ہوئے مگر کیا بعثت کی تاریخ یہ غلط ہے نہیں ہے تو حقیقت تاریخی کہ 40 عام الفیل میں اور عام الفیل یعنی آپ کی عمر 40 برس اسی سال ہو آپ کی ولادت کے سال میں حملہ ہوا تھا ہاتھیوں پر لہذا تاریخ میں ہو سن اس کا تعارف ہوتا تھا اس واقعے سے تو 40 برس کی عمر میں نبوذ برسالت ہوئے تو یہ تو میں نہیں مانتا کہ یہ اب نبی ہوئے اب عہدہ ملا پھر کیا یہ سمجھ لوں کہ اب سے کار رسالت کرنے پر معمور ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت تک کی زندگی بیکار گزاری تو میں تو نہ وہ مانتا ہوں کہ یہ اب نبی ہوئے نہ یہ مانتا ہوں کہ اب سے کار رسالت پر معمور ہوئے میں تو بعثت کے معنی یہ سمجھتا ہوں کہ دعوی رسالت پر معمور آج ہوئے اب کوئی کہے کہ دعوی رسالت پر معمور آج ہوئے تو پھر کار رسالت کیا کر رہے تو اسے میں مشترک مجموعوں میں جہاں انہیں مسلم غیر مسلم
مشترک مجمع ہو وہاں میں اس کو زیادہ وضاحت کے ساتھ بیان کرتا ہوں کہ میرے نزدیک کار رسالت تو پہلے سے کر رہے ہیں دعوی رسالت پر مامور آج ہوئے اب وہ کار رسالت کیا کر رہے تھے 40 برس کی عمر میں جو دعویٰ کرنا تھا اس کے پسے پشت اپنے کردار کی فوج جمع کر رہے تھے اپنی سیرت کا لشکر فراہم کر رہے تھے تاکہ جب وہ دعویٰ کروں تو 40 برس کا کردار اس کی پشت پناہی میں ہو اس کی قوت پہنچانے کے لیے ہو تو اب یہ کیوں ہے اس لیے کہ اللہ کا علم تو محتاج تجربہ نہیں ہے لیکن خلق خدا کا علم محتاج تجربہ ہے لہذا جسے رسول بنانا ہے 40 برس تک دنیا کو موقع اس کے آزمانے کا دے دیا جائے گا اس کے تجربے کا دے دیا جائے گا کہ دیکھو یہ ہے جو اب دعویٰ رسالت کر رہا ہے اور میرے نزدیک تو اخلاق رسالت کا ہر گوشہ بے نظیر تھا یعنی عادل بھی ان سے بڑھ کے کوئی نہ تھا صابر بھی ان سے بڑھ کے کوئی نہ تھا جواد و سخی بھی ان سے بڑھ کے کوئی نہ تھا مگر یہ دو صفتیں یعنی صادق اور امین سچا اور امانتدار یہ اتنی نمایاں ہوئیں کہ لقب کی حیثیت اختیار کر لی سخی تھے مگر یہ نہیں کہ دور سے آ رہے ہیں تو لوگ کہیں سخی آ رہا ہے صابر تھے مگر یہ نہیں کہ دور سے آ رہے ہیں تو لوگ کہیں صابر آ رہے ہیں مگر یہ صفتیں ایسی تھیں کہ دور سے آ رہے ہیں تو لوگوں نے کہا صادق آ رہا ہے دور سے آ رہے ہیں تو لوگ کہیں گے کہ امین آ رہا ہے یہ دو صفتیں کیوں اتنی نمایاں ہوں اس لیے کہ ان دو صفتوں کو دعوے کی صحت میں دخل ہے جو صادق ہوگا وہ جھوٹا دعویٰ کیوں کرنے لگا اور جو امین ہوگا وہ پیغام کے پہنچانے میں قطر بیوت کیوں کرنے لگا پھر بلند آواز سے صلی اللہ صادق کہنے کے معنی یہ ہے کہ جو بات آپ کہیں وہ سچ امین کہنے کے معنی یہ ہے کہ جو پیغام آپ کے سپرد ہوگا وہ بالکل اسی طرح سے ہم تک پہنچے گا اور میں کہتا ہوں کہ جب زبان سے دعویٰ رسالت کیا تو کچھ نے مانا کچھ نے نہ مانا لیکن جب تک زبان خاموش تھی اور عمل مصروف کار تھا اس وقت تک تو مجھے کافر کا وجود نظر نہیں آتا جو ہے وہ صادق کہہ رہا ہے جو ہے وہ امین کہہ رہا ہے اور میں کہتا ہوں جب اعلان رسالت کیا اور وہ مجمع عام میں کوہ صفا پر تشریف لے گئے اور کوہ صفا پر جا کے یہ پہلا اعلان کیا جب تک آدمی حج میں جائے نہیں تو سمجھ میں نہیں آتا پہاڑ کا تصور ہوا تو ہم سمجھے کہ ہمالیہ ہے تو اب وہاں چلے گئے تو آدمی کہاں نظر آئیں گے جب جا کے دیکھا تو کوہ صفا وہ ہے جو 7 سیڑھیوں میں اس کی چوٹی آ جاتی اب سنا ڈھال ہو گیا ہے سیڑھیاں نہیں رہیں جب میں گیا ہوں تو اس وقت سیڑھیاں بنی تھیں تو 7 سیڑھیوں پر گیا تو ہمارے یہاں ایک بڑا ممبر جو ہو اچھا اس کے 7 سیڑھیاں ہوتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں تبلیغ اول کے لیے یہ صفا پر جاورنا نہ تھا یہ ایک ممبر کی تلاش تھی جہاں صفا تھا وہاں صفا کو ممبر بنا لیا جہاں نہ تھا وہاں پالا نے چتر کا ممبر اب جو ممبر پر گئے وہ جانی پہچانی شخصیت تھی سب کی نگاہیں مل گئیں کہ یہ آج کیا بات ہے کہ پہاڑ پر گئے ہیں کوئی کبھی پہاڑ پر استرارن جائے تو کوئی کسی کو حیرت تھوڑی ہوگی مگر یہ جو پہاڑ پر گئے
तो लोगों को हैरत हुई क्या बात है, कोई खास बात है। अब जो गए तो अभी कहते कुछ नहीं, बस मजमे से ये कह रहे हैं कि देखो पूछता हूँ तुमसे, और तमाम नुमाइंदे जमा हैं रख कबाइल के नुमाइंदे, तुमसे पूछता हूँ कि अगर मैं कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से लश्कर आ रहा है, और अब इशारा किया कोहे अबू कुबैस की तरफ जो ऊंचा पहाड़ है, वह मक्के में जब हूँ तो हमें नज़र आता है, तो वो कोहे अबू कुबैस जो ऊंचा पहाड़ है, फरमाया अगर कहूँ इसके पीछे से लश्कर आ रहा है तो मानोगे या नहीं। अभी कहा कुछ नहीं जा रहा है, सवाल की उठान बता रही है कि मजमा कह दे कि नहीं मानेंगे, तो अभी आगे कुछ नहीं कहा जा रहा और अब जितना मजमा सामने, और अभी ये देख लीजिए कि ये कहा था कि कोहे अबू कुबैस की तरफ इशारा करके के ये कहूंगा कि इसके पीछे से लश्कर आ रहा है तो मानोगे या नहीं, ये नहीं कहा था कि ये कहूंगा कि सामने से आ रहा है कि उठ के देख लो कि आ भी रहा है या नहीं। इसके मानिए कि पहला ही पैगाम जो दिया था उसमें दुनिया को ये अपने गरेबान में मुंह डालकर और दिल की गहराइयों में देखकर इसके जांच का मौका दे दिया था कि मैं पूछता हूँ कि मेरे कहने से गैब के मानने के लिए तैयार हो या नहीं। जब हमें ऐलान करना हुआ है तो पहले कहा कुछ नहीं गया है, आजाद जमीर से पूछा गया है, यहाँ भी पहले पूछा था कि मानोगे या नहीं, और जब फिर हम ऐलान करना हुआ आखिरी हयात में तो पहले कहा कुछ नहीं गया, पूछा कि मुझे तुम पर तुम्हारे नुफूस से ज्यादा इख्तियार है या नहीं। वहां भी जिसे आजाद रखना हो ईमान के बंधनों को से अपने को, वो अभी कह दे के नहीं मानेंगे। यहाँ भी जिसे आजाद रखना हो अपने को, और मैं कहता हूँ कि अपनी जमहूरियत को कायम रखना हो, तो अभी कह देते नहीं, आपका इख्तियार हम पर हमारे नुफूस से ज्यादा नहीं है। मगर उसके जवाब में भी जब दुनिया इकरार कर ले, और इसके जवाब में भी जब इकरार कर ले, तो बाद में अब न माने तो खुद अपने इकरार और फैसले के खिलाफ है। सलावत भेजिए वेलन। अब हद नजर के सामने जितना मजमा है वो कह रहा है कि जरूर मानेंगे, इसलिए कि हमने इस जबान से कभी कोई झूठ नहीं सुना। अब देखा आपने उस 40 बरस के जिंदगी की कीमत, और अब एक मकतबे ख्याल की जबान में कह दूं कि बशर मानना तो मेरे नज़दीक अज़ुए कुरान ज़रूरी है, मगर 40 बरस के उम्र की पूरी रिसालत की बुनियाद इस बशरियत पर है, जो 40 बरस दुनिया के सामने आ चुकी, यानी पहले दुनिया से ईमान लाया है, लाना है दुनिया से ईमान लाने की दावत दी गई है अपने किरदार से, जो 40 बरस तक उसकी आंखों के सामने रहा, उसके बाद ऐलान रिसालत कराया, और अब जब ऐलान किया ना तो अब मानने के लिए तैयार नहीं, अब तस्लीम नहीं कर रहे। अगर तस्लीम कर लेते तो सभी उस वक्त मोमिन क्यों ना हो जाते। हंसते हुए चले गए, अच्छा ये कहना था आपको, लेकिन ये जो कहा था यह कि क्यों ना मानेंगे, ये उम्र भर नश्तर बन के जमीर में चुपता कर रहे, उस वक्त ये कहा था क्यों न मानेंगे, और जब नहीं मान रहे हैं तो अंदर से कोई कहता होगा क्यों नहीं मानते। ये है उस 40 बरस के उम्र की कीमत, और अब जब नहीं मान रहे हैं तो क्या क्या कह रहे हैं वो सब कुरान में। अब सादिक कह दें तो फिर रसूली न मान ले,
لہذا صادق نہیں کرتے تو کیا کیا کہہ رہے ہیں شاعر کہہ رہے ہیں معاذ اللہ مجنون کہہ رہے ہیں کاہن کہہ رہے ہیں سوچ سوچ کے کہہ رہے ہیں میں کہتا ہوں یہ سب سوچ سوچ کے کہنے کی ضرورت کیا ہے آج کل تو علم النفس یہ یونیورسٹیوں کا موضوع ہے اس پر طرح طرح کی گستاخیوں کے لیے لفظیں تلاش کی جا رہی ہیں اور اب ایک پہلو پر تمام اہل فہم و اہل نظر کو متوجہ کرنا ہے کہ ارے ان کمبختوں نے یہ سب لفظیں گستاخانہ رسول کی شان میں استعمال کی تھی ہمیں ان کہنے والوں کے سب کے نام بھی نہیں معلوم لیکن قرآن نے ایک ایک لفظ کو محفوظ کر دیا انہوں نے ہمارے رسول کو شاعر کہا انہوں نے ہمارے رسول کو معاذ اللہ دیوانہ کہا انہوں نے ہمارے رسول کو یہ کہا یہ کہا میں کہتا ہوں قرآن کو کیا ضرورت تھی کہ قیامت تک کے لیے ان سب کو محفوظ رکھ دے وہ گستاخیاں انہوں نے بعد میں کی تھیں ان کی لفظیں ہوا میں منتشر ہو جاتی یہ ہم تک قرآن نے یہ سب لفظیں کیوں پہنچائیں بات یہ ہے کہ یہ ایک نبی کو یہ سب باتیں کہیں تو یہ ظلم ہی تو تھا قرآن نے اس سب کو محفوظ رکھ کے یہ اصول قائم کر دیا کہ مظالم کے محفوظ رکھنے سے مظلوموں کی توہین نہیں ہوتی ہے یہ تو ان کو صادق کہنے کا اثر تھا اور امین جو کہتے تھے اس کا اثر یہ کہ شب ہجرت تک امانتیں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس محفوظ ہیں دار الندوہ میں کتنا بڑا اجتماع ہوا ہے ہر قبیلے کے لوگ شریک تھے تو وہ مثل تو مشہور ہے کہ دو سے آگے راز بڑھا اور پھر راز نہیں رہا تو وہ کتنے ہی سیدھے راز میں ہو لیکن اس جماعت کے افراد سے وہ پردے میں تو نہیں رہ سکتا تھا تو کوئی غلط سے غلط روایت کوئی لکھا ہے کہ اس کے بعد شب عزت تک لوگ آتے ہوں اپنی امانتیں واپس لے جاتے ہوں کہتے کچھ نہیں کیوں نہیں کوئی غلط حکایت وغیرہ مشہور ہو جاتی ہے کسی بند کے ٹوٹنے کی تو یورش ہو جاتی ہے ہر ایک اپنا نکال رہا ہے نتیجہ یہ ایک نئی بیچارہ ٹوٹنے والا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے یہاں طے ہو گیا ہے ایک شب مقرر ہو گئی ہے کہ اس میں ان کی زندگی کا خاتمہ کر دیا گیا مگر لوگ آ کر اپنی امانتیں نہیں مانگ رہے ہیں یہ ہے نیم شعور اور تحت شعور جتنی منزلیں ہیں لا شعور کی ان سب میں ان کی امانت داری پر اعتماد کہ سمجھتے ہیں کہ چاہے جان لے لیں مگر ہماری امانتیں کہیں نہیں جا سکتی اور یہ ان کی امانت داری کی راہ میں قربانی ہے جو رسول جانا چاہتے ہیں تو امانتوں کو سپرد کر جاتے ہیں ایک ایسی ہستی کے جس کو بچپن سے گود میں پالا ہے کسی کا اپنے کو خطرے میں ڈال دینا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا اپنے ایک ایسی عزیز ترین فرد کو خطرے میں ڈالنا مشکل ہوتا ہے مگر یہ امانت داری کی راہ میں قربانی ہے کہ جاؤں بھی تو امانتیں ایسے کیسے سپرد کر جاؤں کہ مشرکین بھی یہ نہ کہہ سکیں کہ ہماری امانتوں کو غیر محفوظ ہاتھوں میں دے دیا ایسے کو سپرد کر کے جاؤں کہ جتنا مجھ پر اعتبار ہے اتنا ہی اس پر اعتبار ہو اب یہ تمام مسلمانوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جو اتنا امین ہو کہ مشرکین کی امانتیں بغیر محفوظ ہاتھوں میں دیے ہوئے شہر نہ چھوڑے وہ اللہ کی امانتوں کو بغیر محفوظ میں آتے اور انہیں دیے ہوئے دنیا چھوڑ دے گا
پھر بلند آواز سے صلوات تو معلوم با ہے کہ یہ ان کے اوصاف تو میں کہتا ہوں قیامت کو کیا آنکھوں سے دیکھتے مانا اگر آنکھوں سے دیکھتے ہیں مال کو مانا میں کہتا ہوں ایک دنیا ہے غیب کی جو قیامت کے ساتھ مان لی بس میں تو انتہائی درد مندانہ انداز میں مسلمانوں کے ایک طبقے کو متوجہ کیا کرتا ہوں کہ جس کے کہنے سے اتنی غیب کی باتیں مان لیں ایک غیب کا انکار کر کے کیوں اپنے دین کو خطرے میں ڈالا پھر ویلن آواز سے صلوات ہاں اب اہل دنیا اب وہ دنیا وہ سائنس والی دنیا جو کہتے ہیں کسی چیز کو جو آنکھوں سے نہ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ آپ خود اس اصول پر عامل ہیں کہ آنکھوں سے دیکھ کے مانا کرو اپنی روزمرہ کی زندگی میں حضور اگر کوئی ڈاکٹر صاحب ہیں ہر شعبے میں میں کہاں مثالیں تلاش کروں سب مجھے معلوم بھی نہیں مگر یہ کہ حکیم صاحب ہیں تو وہ نبض دیکھتے تھے یہ کہتے ہیں ارے نبض سے کیا ہوتا ہے ہم دیکھ کے مانتے ہیں تو کیا تھرمامیٹر میں دیکھتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ تھرمامیٹر میں کیا اس کے جسم کا بخار آیا اس کے جسم کا بخار تو اس کے جسم میں آپ کے تھرمامیٹر میں کیا آیا جی نہیں تھرمامیٹر میں آپ اس پارے کو دیکھتے ہیں اور عقلی طور پر آپ کو یہ معلوم ہے کہ تلازم ہے اس کے جسم کی حرارت میں اور اس پارے کی رفتار میں لہذا آپ پارے کی رفتار کو دیکھ کے اس عقلی لزوم کی بنا پر یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ اس کو اتنا بخار ہے اب تھرمامیٹر کو نہیں کہتے کہ اس کو اتنا بخار اب اشارہ اس کے جسم کی طرف کرتے ہیں تو حضور آپ اثر کو دیکھتے ہیں اور مؤثر کو سمجھتے ہیں تو میں کب کہتا ہوں کہ خدا کو بھی دیکھے مانیے اس کے آثار قدرت کو دیکھیے اور اس کے وجود کو صلوات بھیجیے ولندا پھر بلند آواز سے صلوات لیکن کیا کیا جائے کہ طے کر لیا ہے کہ نہیں مانیں گے تو کچھ نہ کچھ لفظ ہیں اس کے لیے تلاش کر لے جاتے ہیں یہ اہل مذہب جو ہیں موہوم باتوں کو مانتے ہیں اور یہ اندھے کی حقیقتیں پہلے غیب ارے غیب میں کیا طاقت ہو سکتی ہے مشاہدے میں وہ وہم ہوتے ہیں توہمات ہوتے ہیں اس میں کہاں طاقت ہو سکتی ہے یہ جو مشاہدے میں طاقت ہو سکتی ہے میں کہتا ہوں آپ تو مشاہدے سے مشاہدہ پرست ہیں اور مشاہدے کی طاقت کے قائل ہیں اگر خود مشاہدہ بتلائے کہ غیب میں جو طاقت ہے وہ مشاہدے میں نہیں ہے تب تو میرے ساتھ مل کے آپ کو مان لینا چاہیے بر بنائے مشاہدہ مان لینا چاہیے میں کہتا ہوں کہ ایک شخص کو کہا جاتا ہے کہ تم رات کو بستر پر لیٹ رہو اور کھینچی ہوئی تلواریں گرد ہیں اور لٹکتے ہوئے نیزے ان دیواروں کے گرد ہیں تو مشاہدے کا تقاضا مشاہدہ یہ سب ہے مشاہدہ وہ تلواریں ہیں مشاہدہ وہ نیزے ہیں اگر یہ اثر انداز ہو جائیں عمل پر تو میں سمجھوں گا کہ مشاہدے میں طاقت ہوتی ہے اور اگر یہ سب بے اثر ہو جائیں
تو آپ کو میرے ساتھ بربنائے مشاہدہ یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ غیب میں جو طاقت ہے وہ مشاہدے میں نہیں ہے تو بس ایک معیار ہے اس کا وہ لیٹنا ہر ایک کا کام ممکن ہے نہ ہو کچھ تو لیٹنے ہی سے انکار کر رہے ہیں کہ ہم بھلا خطرے میں لیٹیں جی لیٹ بھی جائیں لیکن مجھے تو اثر دیکھنا ہے میں کہتا ہوں کہ اگر نیند ہو جائے تو سمجھئے کہ مشاہدے میں اثر ہے اور اگر نیند آ جائے تو سمجھئے کہ مشاہدہ بے اثر ہے اور غیب میں جو اثر ہے وہ مشاہدے میں نہیں ہے اور اب حکم یہی تھا کہ لیٹ جاؤ یہ حکم نہیں تھا کہ سو جاؤ کیونکہ عقلی طور پر لیٹنا فعل اختیاری ہے سونا فعل اختیاری نہیں ہے تکالیف شرعیہ متعلق ہوتے ہیں امور اختیاری سے اسے ممکن ہے اس شعبے کو کل عرض کروں تکالیف شرعیہ سب امور اختیاری سے متعلق ہوتے ہیں تو اختیار میں لیٹ نہیں ہے سونا نہیں ہے سونا کیفیت نفس سے متعلق ہے اگر نفس سے مضطرب ہوگا تو جاگتا رہے گا اگر نفس سے مطمئن ہوگا تو سو دیجیے بنانا پھر بنانا آواز سے قلبا اب اگر کوئی کہے کہ اب کوئی کہے کہ ہم کیوں کر سمجھے کہ سو رہے ہیں سو گئے ہم تو لیٹنا دیکھ سکتے ہیں تو ایک تو اصولی بات ہے کہ جو بات بغیر خود انسان کے بیان کیے ہوئے آدمی نہ سمجھ سکے اس میں اس کے بیان کو معتبر سمجھنا پڑے گا اصولاً اب وہ کہہ رہا ہے کہ جیسی گہری نیند میں شب عزت سویا ایسی کبھی نہیں سویا تھا تو اصولاً ہر ایک کو ماننا چاہیے اس کے بعد میں کہتا ہوں کہ روایت سے زیادہ درایت میں زور ہوتا ہے نیچی نیچی دیواریں عرب کی ان کے آپس میں چرچے ہو رہے ہیں کوئی کہتا ہے کہ حملہ کر دو کوئی کہتا ہے نہیں صبح کا انتظار کرو ان کے لیے دروازہ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے نیچی دیواریں ہیں صبح کو کس نے دروازہ کھولا تھا جب وہ آ گئے چھلانگے لگا کے آ گئے ایسے ہی جب چاہتے تب آ جاتے تو میں کہتا ہوں مختصر الفاظ میں اب درایت کے پہلو کو پیش کر رہا ہوں تاکہ اب زیادہ طول نہ ہو کہ حضور جب چاہتے رات کو آ جاتے تو اگر کوئی نفس مضطرب ہوتا تو رات بھر یہ راز رہ ہی نہیں سکتا تھا بار بار چادر ہٹا کے دیکھتا آ تو نہیں رہے یہ رات بھر راز رہنا یہ اس کا دلیل ہے کہ یہ تو سو رہے تھے ان کو مطلب ہی نہ تھا کیا رہے ہاں ہمارے نزدیک خلاف فطرت ضرور معلوم ہو رہا ہے یہ سونا اس لیے کہ ہمارے یہاں تو محلے میں کوئی کھٹکا ہو جائے تو رات بھر کے لیے نیند ہو جائے چلے جائے کہ خود اپنے گرد کھینچا ہوا حساب تلواروں کا ہو نیزوں کا ہو اور پھر گہری نیند اور پھر نفسیاتی طور پر بھی ہمیں خلاف فطرت محسوس ہوتا ہے سونا کہ جو رات کو سونے کا عادی نہ ہو ان کی رات تو عبادت خدا میں گزرتی تھی جو رات کو سونے کا عادی نہ ہو وہ کیوں کر سویا تو ہمیں تو خلاف فطرت معلوم ہوتا ہے پھر ایک اور بات نفسیاتی کہ جو کسی عبادت کا خوگر ہو
और किसी मजबूरी से उसे अंजाम न दे सके उसे नफ्सियाती इज्तिराब होता है, कलक होता है। मसलन आप में इस मजलिस में हमेशा आया करते थे और खुदा न खासा किसी दिन ना आ सके तो आपको बेचैनी रहेगी कि हम नहीं आ सके, तो आप रात भर तो ये इबादत किया करते थे। आज फर्ज के शिकंजे में कस के लिटा दिए गए, तो इन्हें तो रात भर कलक होना चाहिए कि अब नमाज शब का वक्त है गुजर रहा है और अब इस नमाज का वक्त है वो गुजर रहा है, ये आखिर सो क्यों कर गए। मगर मैं कहता हूँ कि ये कलक, ये इज़्तिराब, ये उसे होता जिसकी इबादत बरमिनाए आदत होती और जिसकी इबादत फरीजे की बिना पर थी, उसे तो यही एहसास आराम का बायस था कि जिसकी खातिर रोज जागता था उसकी खातिर आज सो रहा है। तो इनकी नमाज वो होती थी कि तीर खींच लिया जाता था और खबर न होती थी। तो जब नमाज बतौर इबादत होती थी तो नमाज में वो रुजू कल, और जब सोना बतौर इबादत है तो उस सोने में वही रुजू कल, और उसी रुजू कल्ब का नाम गहरी नींद है। और अब यह के खतरे का एहसास है उसके लिए तो एक अवामी मुब्तज़ल मसल से मैं काम लिया करता हूँ, बिल्कुल अवामी सतह की है जो शायद आम संजीदा महफिलों में आदमी आसानी से हर एक उसको न कहा करे, मगर मेरा काम यही उसी से चल सकता है कि एक मसल मशहूर है गहरी नींद कि ये तो घोए बेच के सोए। तो मैं कहता हूँ जो घोए बेच के सोए वो तो गहरी नींद सोएगा, और जो जान बेच के सोए फिर बलन आवाज तो बोला और अब ये सोए क्यों हैं, सुलाए क्यों गए, लिटाए क्यों गए बिस्तर पर। तो सोना तो मैंने कहा इनका इनकी कैफियत है नफ्स की, लिटाए क्यों गए इसी मकसद से कि रसूल का जाना राज रहे, राज रहे, ताकि कुदरत ने जहाँ हिफाजत का इंतजाम किया वहां तक पहुंच जाएं, तब मुशरिकीन को खबर हो। इसलिए बिस्तर पर लिटाए गए हैं और रात भर वो समझते रहे कि रसूल बिस्तर पर लेटे हुए। अगर उसी वक्त समझ जाए कि रसूल नहीं है बिस्तर पर तो उसी वक्त तलाश को नहीं निकल जाए, तो मकसद खुदा फौत हो जाए। मकसद खुदा जिस लिए लिटाए गए थे उसको शिकस्त हो जाए। मगर आज हालांकि वो कोई गैर नहीं है, वो उसी कौम कबीले के लोग हैं जो 40 बरस तक, बल्कि अब तो 10 बरस और गुजर गए, 50 बरस तक उन्हें देखते रहे और 23 बरस तक इन्हें देखते रहे जो चादर पर लेटा है। अदीबों की जबान में, शायरों की जबान में अर्ज करूं कि खूब अंदाजे कद से वाकिफ, मगर रात भर बेवकूफ समझते रहे कि रसूल बिस्तर पर लेटे हुए हैं। अब रिवायत तो यही है, वाकया यही है, अब दिरायतन दुनिया सबब उसका तलाश करे। अब या तो ये समझे, जो पहलू मेरे समझ में आए वो मैं कहता हूं कि या तो ये समझे कि उसने हुक्म दिया कि बिस्तर पर ये लेट जाएं, तो रात भर के लिए उसने हू बहू रसूल बना भी दिया। और किसी कुरान के मानने वाले को इसमें शक नहीं होना चाहिए, अगर ईसा की हिफाजत के लिए
ایک دشمن خدا کو دشمن عیسیٰ کو اللہ ہو بہو شکل عیسیٰ دے دے تو اگر ان سے برتر ذات کے لیے کسی اور کو نہیں ان کے نفس کو ان کی شکل دے دی جائے تو اس میں حیرت کی کیا بات ہے تو یا دنیا اسے تسلیم کرے اور یا میں کہتا ہوں کہ اس چادر کی کوئی خاصیت مانے کہ جب پیغمبر روح لیں تو ان کے جسم پر صحیح اور جب علی روح لیں تو ان کے جسم پر بالکل راست اور جب پانچوں آ جائیں تو ان سب کو کافی ہو اور اس کے لیے ماشاءاللہ یو پی کے رہنے والے ہو لکھنؤ کے رہنے والے ہو اور دوسرے لوگ بھی جو ادب اردو سے واقف ہیں تو وہ شاید اس لفظ سے اس کے معنی پر غور کر لیں کہ میں کہتا ہوں کہ پھر میں تو ایسا محسوس کرتا ہوں کہ یہ چادر جسم پر ناپی نہیں گئی تھی بلکہ نور واحد پر بیوتی گئی تھی صلوات دیجیے گا پھر بنے آواز رات بھر سمجھتے رہے اور اب رات جب گزری اور صبح ہوئی اور اب مکان میں داخل ہوئے اب انہوں نے چادر الٹی تو دیکھا یہ اور غصہ بہت ان پر آیا کہ یہ انہوں نے ہمیں الٹائے رکھا مگر اب کیا اگر اسے اپنے بے وقوفی کا احساس بھی ہو رہا ہے کہ اب ان سے پوچھے کہاں گئے ان کا کیا میرے سپرد کیا تھا جو مجھ سے پوچھتے ہو کہاں گئے اب بعض نے الجھنا چاہا بعض نے کہا کہ کیا فائدہ اب ان کی تلاش میں چلو اب تو اب جہاں تھے رسول وہاں وہ قیافہ شناسوں کی مدد سے ایسے کام سے کہ نقش قدم دیکھ کے سمجھتے تھے کس قبیلے کا آدمی ہے نقش قدم دیکھ کے سمجھتے تھے کس عمر کا آدمی ہے تو چلے گئے جہاں تک ایک نقش قدم تھا وہاں تک کہتے رہے کہ ایک آدمی ہے ابھی تک وہی ہیں اور جب دوسرا نقش قدم بھی ساتھ ہو گیا تو سمجھے کہ کوئی دوسرا بھی ساتھ ہے غرض کمال فن نکلا دیا کہ وہاں تک پہنچا دیا دو مختلف نقش قدم دیکھتے ہوئے وہاں تک پہنچا دیا جہاں رسول تھے اب یہ قدرت کا انتظام کہ اب وہاں وہ ماہرین کہہ رہے تھے کہ یہاں سے آگے نہیں بڑھے لیکن قدرت کا انتظام وہ مکڑی کو حکم دے دیا کہ جالا وہ تان دے اور وہ کبوتر نے انڈے دے دیے اور طبقات ابن سعد قدیم ترین تاریخ ہے اس میں یہ وہاں ان کے جہاں دیدہ اشخاص نے اسے دیکھ کر کہا کہ ارے یہ سب بے وقوف ہیں وہ ماہرین فن سب بے وقوف ہو گئے اور اس میں تو جالا اتنا لگا ہوا ہے طبقات ابن سعد میں کہ انہوں نے کہا کہ وہ تو رسول کا نام لے کے کہا کہ ان کی پیدائش سے پہلے کا جالا لگا غرض وہ سب پیٹتے رہے اور وہ سب اب اتنا خطرناک موقع ہے اور قرآن نے بھی اس کو بطور مصیبت کے رسول کے بیان کیا ہے کہ ایسے میں کوئی آواز اندر سے آ جائے تو اب بہرحال مجھے جو کہنا ہے وہ یہ کہ ہاں واقعہ کیا ہے کہ رسول بستر پر نہیں تھے مگر خالق نے اپنے انتظام سے رات بھر دنیا کو سمجھایا کہ رسول ہیں اور یہاں اصل واقعہ یہ ہے کہ رسول ہیں مگر خالق نے اپنے انتظام سے یہ سمجھایا کہ رسول نہیں ہیں اب بڑے سچائی کے دعوے دار وہ غور کریں کہ یہ تقیہ نہیں ہے تو کیا ہے
آباد بھیجئے بھلا نام میں ایک اصول بیان کر کے آگے بڑھتا ہوں وہ یہ کہ وہ حق پوشی حق پر پردہ ڈالنا جو حق کی عداوت سے ہو جرم ہے اور جو حق کی حفاظت کے لیے ہو وہ عین ایمان تو یہ اطمینان نفس یہ غیب پر ایمان کا اثر دیکھیے کہ مشاہدات بے اثر ہوتے ہیں اور غیب پر ایمان جو ہے اس کا یہ اثر ہے اور بس اب آگے نہیں بڑھنا چاہتا کہ میں کہتا ہوں کہ ابھی ایک موقع ہے کہ دنیا دیکھ لے کہ وہاں مشاہدات کیا ہیں اور ان کا اثر کیا ہے اور غیب کی طاقت کا تقاضا کیا ہے اور اس کا اثر کیا ہے اب اگر وہ اثر نمودار ہو تو سمجھیے کہ مشاہدے میں طاقت دیکھ لیے اور اگر یہ اثر نمودار ہو تو سمجھیے کہ غیب میں اثر ہوتا ہے مشاہدے میں اثر نہیں ہوتا وہ سن 61 ہے اور وہ 10 محرم ہے اور وہ کربلا کا میدان ہے اور وہ آفتاب نیمروز کی روشنی ہے اور اس میں یہ دیکھ لیجئے کہ 30,000 کم سے کم یہ فوج کی کثرت یہ مشاہدہ ہے دریا کی بہتی ہوئی نہر یہ مشاہدہ ہے اور جان پانی سے لبریز وہ مشاہدہ ہیں ادھر 72 کی تعداد یہ قلت یہ مشاہدہ ہے اور چونکہ انہیں مسائل کو نیوز کرنا ہے اور وہ بچوں کے کھملائے ہوئے چہرے یہ مشاہدہ ہیں محمد باقر کا اترا ہوا چہرہ یہ مشاہدہ ہے سکینہ کے پپوائے ہوئے لب یہ مشاہدہ ہے علی اکبر کی مکمل جمانی یہ مشاہدہ ہے عباس کے بھرے ہوئے بازو اور چوڑا سینہ اور وہ مکمل شباب کا عالم وہ مشاہدہ ہے اور میں کہتا ہوں کہ زینب کے سر کے بال وہ مشاہدہ ہیں ان کی چادریں وہ مشاہدہ ہیں وہ مشاہدات بھی آنکھوں کے سامنے یہ مشاہدات بھی کہ دوسری صورت میں یہ سب خطرے میں ہیں یہ بھی آنکھوں کے سامنے ان سب کا تقاضا کیا ہے اقرار بیعت اور کوئی غیبی طاقت ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ چاہے جو ہو جائے لیکن بیعت کا اقرار نہیں ہو سکتا اس لیے کہ دین خطرے میں اس لیے کہ اقرار بیعت سے دین ختم ہو جائے گا تو اب اگر اقرار بیعت ہو جائے تو مشاہدے میں اثر ہے اور اگر انکار بیعت قائم رہے تو سمجھیے کہ مشاہدات بے اثر ہیں اور اقرار بیعت نہ ہونا دلیل ہے کہ غیب کا اثر ہے غیب میں طاقت ہے تو اب کسی اور کا کیا دیتے ہیں میں کہتا ہوں کہ سکینہ وہ روایتوں کے لحاظ سے سال اور برس کی تعداد میں کوئی اختلاف رکھے یا نہیں مگر صورت واقعہ سے جو کمسنی اور نادانی ظاہر ہوتی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ سکینہ کی کمسنی اور نادانی کو سمجھتے ہوئے دیکھنے کے لیے سمجھنے کے لیے یہ کافی ہے کہ جب رخصت آخر کے لیے مولا جا رہے ہیں تو سکینہ دامن پکڑ کے کہتی ہے کہ ہمیں تو نانا کے روزے کو لوٹا دیا مگر
سکینہ ایسی نادان بچی وہ یہ کہہ سکتی ہے ان حالات میں کہ نانا کے روزے پہ پہنچا دیجئے مگر یہ گھبرا کے نہیں کہہ سکتی کہ بابا بیعت کر دیجئے اب یہ اقرار و انکار بیعت کی مہم جب شروع ہوئی تو کون وقت ہے وہ جب ولید نے بلایا اور ولید نے بلا کر یہ پیغام دیا پیغام ابھی کچھ نہیں دیا ابھی اسی غیر آدمی میں تھا کہ حاکم شام کے دنیا سے اٹھنے کے اطلاع دی جو آداب و اخلاق اسلامی ہیں آپ نے اس پر عمل فرمایا کسی سانے کی اطلاع ہو تو جو الفاظ تہذیب اسلامی میں زبان پر جاری کرنا چاہیے وہ آپ نے زبان مبارک پر جاری فرمایا اور اب جس وقت پیغام پہنچا ہے اسی وقت میں معلوم تھا کہ مقصد کیا تاریخ بتا رہی ہے کہ اس وقت میں آپ اور عبداللہ ابن زبیر وہ مسجد مدینہ میں بیٹھے ہوئے کچھ مصروف گفتگو تھے کہ ایک دفعہ یہ اطلاع آئی کہ حاکم مدینہ نے ولید نے بلایا ہے تو عبداللہ ابن زبیر نے کہا کہ یہ تو بیٹھنے کا وقت نہیں ہے حاکم کے یہ کوئی خاص بات ہے کیوں بلایا تو اسی وقت امامت کی زبان میں بات نہیں کی جاتی تھی عام محاورے میں ایک انسانی اسباب کی بنا پر جو علم ہو اس لحاظ سے بات کی جاتی تھی کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرا تو خیال یہ ہے کہ ان کا حاکم دنیا سے اٹھ گیا ہے حاکم شام اور ہم لوگوں کو بیعت کے لیے چلے خاص گاڑی بیعت کے لیے بلایا گیا تو ابن زبیر نے کہا پھر کیا کیجیے میں تو ابھی جاؤں گا میں کہا کہ اس صورت میں تو آپ کی زندگی کے لیے خطرہ ہے جان کے لیے خطرہ ہے یعنی یہ وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ بیعت کریں گے نہیں آپ کی زندگی کے لیے خطرہ ہے اللہ میں جاؤں گا تو انتظام کر کے جاؤں گا ہاں ارباب عذاب دیکھیے مولا کو اپنے شیروں پر کتنا بھروسہ ماشاء اللہ رکم اللہ آپ تیار رہتے ہیں احترام مسائل حسینی کے لیے ایک بس گھر پر آئے تھے اب روایت نہیں بتاتی کس کس کے جتنے شریف تھے ہاں عباس ہاں علی اکبر ہاں قاسم ہاں اون محمد ہر ایک کو مخاطب کر کے جتنے اس وقت وہ میں تو کہتا ہوں کہ اس وقت تو حسین کی طاقت کربلا سے زیادہ تھی یعنی وہ کوفے والا شیر بھی ساتھ موجود تھا وہ چاہے رواج میں نام مل گیا مگر مسلم نے اکیلے ان سے بھی سب جتنے تھے چلو میں مجھے حاکم مدینہ نے بلایا ہے تم بھی چلو وہ سب سے تیار ہو کر مولا کے ساتھ گئے اور انہیں دروازے پر کھڑا کر دیا فرمایا ابھی ضرورت نہیں ہے تمہاری جس وقت میری آواز بلند ہو اس وقت تم داخل ہو جانا یعنی وہ سمجھ لیں کہ میں بے کس و بے بس نہیں ہوں کام کوئی لینا اس وقت نہیں بھائی یہی ہے نفسیاتی ہے ساتھ میں لے لیا کھڑا کر دیا اندر تشریف لے گئے پہلے وہ پیغام ملا نے اظہار تاثرات فرمایا جو کسی سانحے پر ہونا چاہیے اور اس کے بعد یہ پیغام ملا اب جو چیزیں صیغہ اعراض میں ہوں وہ ہر راوی کی زبان پر تو آتی نہیں اس لیے عام تاریخوں نے نہیں لکھا ہے مگر بعض تاریخوں میں ہے کہ اس کے ساتھ یہ تو عمومی ہے فرمان تھا اس کے ساتھ صیغہ اعراض نے ایک پرزے پر لکھا ہوا تھا کہ ان اشخاص سے
طلب بیعت کی جائے اور وہ انکار کریں گے تو اب کسی کا اور کا نام نہیں تھا اب یہ تھا کہ پھر واپسی میں سر حسین ہو سر حسین موجود ہو اور یہی اہم معاملے اب ظاہر تھے کہ ولید اور مروان میں مدتوں سے قطع تعلقات تھے اتنا کہ ایک دوسرے کی صورت نہیں دیکھنا چاہتے تھے ایک دوسرے سے گفتگو نہیں کرنا چاہتے تھے مگر اس موقع پر ولید نے مروان کو بلا کے اپنے پاس بٹھا لیا تھا تو اب جب یہ واقعہ ہو چکا نہ تو اس نے یہ پیغام پہنچایا جو اس کے راز میں تھا کہ بیعت کا پیغام پہنچا کہ آپ کو بیعت کرنا تو حضرت نے اس وقت مناسب انداز میں یہ جواب دیا کہ ظاہر ہے کہ میری بیعت تم صیغہ راز میں تو چاہتے نہیں ہوگی یقیناً اس کا اعلان اور اشاعت ہونا چاہیے بے شک ایسے ہی ہے یعنی ہمیں تو پھر اس وقت مکان کے اندر کہنے سے کیا فائدہ اس وقت مجمع عام میں سب کو مدعو کرنا مطالبہ کرنا سب کو سے بیعت لینا تھا مجھ سے بھی کہنا اب یہ جواب ایسا تھا کہ کچھ بن نہیں پڑا ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے اگر مروان بول اٹھا کہ اگر اس وقت یہ نکل گئے تو پھر ان کے گرد قدم بھی نہیں ملے گی لہذا فوراً فوراً تم جب یہ نہیں مان رہے نہیں بیعت کر رہے تو ان کا سر قلم کر دو یہ ہے متفق علیہ تاریخی حقیقت اور میں کہتا ہوں اس سے حامیان یزید اور صفائی پیش کرنے والے غور کریں کہ اگر وہ صیغہ راز والی ہدایت نہ ہوتی تو مروان کو جرات کہاں پر ہوئی اس مشورے کے دینے کی اتنا اہم اقدام بغیر حکومت مرکزی کی ہدایت کے ہو جا سکتا ہے اب جب یہ ہوا اور مولا کی تیر میں ببل آ گئے اور اب لب و لہجے میں ذرا سختی پیدا ہو گئی کہ کیا مجال ہے تمہاری اس کیا مجال کی پشت پر عباس بھی ہیں علی اکبر بھی ہیں مسلم ابن عقیل بھی ہیں میں تو کہتا ہوں یہی کیا مجال کی لفظ نے ایک دفعہ دروازہ کھولا اور اب مولا کے دل کا اعتماد جو تھا وہ آنکھوں کے سامنے آ گیا اور اب ہمیں روایت بات کو تمہیں قاضی کی بتاتی ہے کہ اول من دخل ابو الفضل الاخبار سب سے پہلے جو داخل ہوئے وہ ابو الفضل الاخبار بس مولا سمجھا کے لے آئے اب دنیا دیکھے کہ کربلا کی شہادت بے بسی کی نہیں تھی اگر وہ اس طرح کی فتح حاصل کرنا ہوتی تو اس وقت وہ بے بس تھے اختیار ان کے ہاتھ میں تھا اسی وقت ولید بھی تہتے ہو سکتا تھا اسی وقت مرمان بھی تہتے ہو سکتا تھا مگر مولا اپنے دامن کردار کو جارحیت کے داغ سے آلودہ نہیں کرنا چاہتے تھے سب کو سمجھا کے لے آئے تاریخ کو بدلنے نہیں دیا اس وقت تو وقتی تسلط مدینہ میں قائم ہو جاتا مگر تاریخ لباس بالکل اور پہننا تھی پھر تاریخ میں نوعیت کربلا بدل جاتی پھر وہ مادی فتح ہوتی پھر وہ ضمیر و کردار کو بیدار کرنے والی فتح نہ ہوتی جو حسین نے کربلا میں ہے اس لیے سب کو سمجھا کے لے آئے اور اب جو آئے تو اسی وقت طے کر کے آئے تھے سب کو بتلا دیا کہ بس اب مدینے سے سفر اور روایت بتاتی ہے کہ کوئی وقت مولا پر ایسا اضطراب کر نہیں گزرا کربلا میں ہنگامے مسائل مگر مصیبت اور چیز ہے پریشانی اور چیز ہے
کربلا میں بے شک شب عاشور بھی کسی کی آنکھ نہیں لگی, جاگ کے بسر ہوئی, مگر اطمینان سے نمازوں میں مصروف تھے, اطمینان سے عبادتوں میں مصروف تھے. لیکن یہ رات جس کی صبح کو مدینے سے سفر ہوا, اس رات تو مولا کو قرار نہ تھا. نے چیخ کے کہا صدقہ رسول اللہ, کہ اللہ کے رسول نے سچ کہا کہ جہنمی ہے. کبھی ماں کی قبر پر, کبھی بھائی کی قبر پر, اور شاید ہر جگہ تو ایک دفعہ گئے, مگر نانا کی قبر بار بار گئے, کئی دفعہ رخصت ہونے کے لیے گئے, اور آخری دفعہ جو گئے تو روایت میں یہ ہے کہ کچھ ایسی بے قراری ہوئی کہ تعویذ قبر رسول سے لپٹ گئے. یہاں تک تو عام صورتوں میں سمجھ میں آتا ہے.